अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज बतारीख़ 6 जुलाई 2023 बरोज़ जुमरात इंशाअल्लाह हम लोग एक ख़ास टॉपिक पर बात करेंगे। उस टॉपिक का उन्वान है ख़वारिज। किस टॉपिक पर बात करेंगे? ख़वारिज। इससे पहले हम लोग जो है बात कर चुके हैं इसके बारे में, बोहरा के बारे में। दूसरे नंबर पे हम लोग बात किए थे आगा खानी के बारे में। तीसरे नंबर पर अब ज़ैदिया फ़िरका के बारे में बात किए। और इस कल हम लोग बात किए असना आशरी के बारे में। आज इंशाअल्लाह हम लोग बात करेंगे ख़वारिज के ताल्लुक़ से। तो ख़वारिज के बारे में जान लीजिए कि कल मैं बताया था कि उम्मत मुस्लिमा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 73 फ़िरके होंगे, लेकिन अगर जो है बड़े बड़े फ़िरके अगर आप गिनना चाहें तो आप समझिए कि एक तो ख़वारिज है, दूसरा जो है अहले तशय्यो, फिर मुअतज़िला, मुर्जिया, और फिर अगर लास्ट लेना चाहें तो अहले सुन्नत वल जमात। तो ये इन्हीं के फिर सारे ब्रांचेस। तो इसमें से जो है अहले तशय्यो पे तो किसी हद तक हम बात कर लिए हैं और आप लोगों को कुछ जो है आइडिया मिल गया होगा। आज हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा ख़वारिज के ताल्लुक़ से कि ये कौन थे और इनके अकायद वगैरह क्या थे, इसके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो ख़वारिज जो है ये समझे कि सबसे पहला फ़िरका था जो वजूद में आया, यानी इस्लाम से हट करके अपना स्टांस लिया। तो इसकी बुनियाद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ही में पड़ गई थी। एक हदीस है, बहुत मशहूर हदीस है, बुखारी में इसके ताल्लुक़ से 10 हदीस है, लेकिन हदीस का जो ख़ुलासा ये है कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यमन से जो है सोना भेजे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नजद वगैरह से बहुत सारे कबाइल आए हुए थे जो नए नए मुसलमान थे। तो 4 लोगों में वो सोना को बांट दिए। तो कुरैश वाले और अंसार में से भी कुछ लोग एतराज़ किए कि ये लोग जो है नए नए आए हैं, हम लोग पुराने हैं, तो इनको आप दे रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनके दिल रखने के लिए हम दे रहे हैं, ये नए नए मुसलमान हुए हैं, वरना ऐसा ये नहीं कि तुम लोगों से जो है मोहब्बत नहीं है। तो वो लोग मान गए। उसी में जो है एक आदमी आया, उसके बारे में आता है कि उसकी आंखें धसी हुई थी और गला जो है फुला हुआ था और पेशानी जो है उभरी हुई थी और जो है बाल जो है उतारे हुआ था, यानी ये सब जो है निशानियां थी। और उसने आकर के कहा कि इत्तक़िल्लाह या मोहम्मद, ए मोहम्मद अल्लाह से डरो, नऊज़ुबिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गुस्सा आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैं अल्लाह से नहीं डरूंगा तो और कौन डरेगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको समझाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गुस्सा में आए। तो बगल में एक आदमी थे, उन्होंने कहा कि आप इजाज़त, हम कत्ल करते हैं। इस हदीस के रावी हैं अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह। तो उन्होंने कहा कि बगल में एक आदमी था, उसने कहा कि आप जो है या रसूलल्लाह इजाज़त दीजिए तो हम इसको कत्ल करते हैं। तो उनका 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 खुद कहना है कि वो आदमी कौन थे? खालिद बिन वलीद थे। तो यह समझिए कि आखिरी दौर की बात है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, जाने दो, वरना लोग कहेंगे कि मतलब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब अपने असहाब को जो है कत्ल करने लगे हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखते ना ये नमाज़ पढ़ते हैं। तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि नमाज़ पढ़ने वाले तो बहुत सारे हैं, यानी उनका इशारा था कि मुनाफिक वगैरह भी नमाज़ पढ़ते हैं, तो किस नियत से पढ़ते हैं वो तो सबको मालूम है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम किसी का सीना चीर करके नहीं देखते हैं, ना पेट चीर के देखते हैं, तो ज़ाहिरी जो है उसी पर हम जो है महमूल करते हैं। तो इस लिहाज से जो है उसके जो है कलमे का एहतराम हो रहा है। तो फिर वो जब जाने लगा तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी नस्ल में से ऐसे ऐसे लोग पैदा होंगे, ये तो कुछ नहीं है, ये तो बस समझिए कि थोड़ी सी गुस्ताखी करके चला गया है। इसमें से ऐसी ऐसी नस्लें पैदा होंगी कि जो ज़ाहिरी लिहाज से बहुत ही जो टिप टॉप के मुसलमान दिखेंगे,
इनकी नमाज़ों को देख करके तुम अपनी नमाज़ें जो है हक़ीर समझोगे। ये जो तिलावत कुरान में बहुत एक्सपर्ट होंगे, लेकिन कुरान इनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा, और ये मुसलमानों से जंग करेंगे और अहले कुफ्र को जो है माफ़ करेंगे। तो इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तो फरमाया कि अगर मुझे मौका मिल जाए, मेरी ज़िंदगी साथ दे दे वो वक्त आने तक, तो मैं इनके खिलाफ वो तलवारें उठूं कि ऐसे ख़त्म कर दूं जैसे आद आरम को जो है कौम समूद को ख़त्म कर दिया गया था। तो ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही पेशन गोई करके गए थे। और इसमें जो है फिर दूसरी हादीस, तीसरी हादीस में इसका नाम भी आ जाता है कि ये कौन था आंखें धसी वाला, ये जो टकला किया हुआ था, वो जुल ख़ुवैसरा, नाम भी बहुत हार्ड है। तो एक और मौके से हुनैन से जब वापसी हो रही थी, तब भी इसने जो है ये कहा था कि इत्तक़िल्लाह, जब माल गनीमत तकसीम हो रहा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको डांटे थे। अब फिर जब जाने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशन गोई की। उस पेशन गोई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और पेशन गोई की कि तुम लोगों में एक जो है सबसे बेहतरीन होगा जो इनसे क़िताल करेगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निशानी के तौर पर कि वो उसको कैसे पहचानोगे, क्योंकि बहुत एम्बिगुअस मामला हो जाएगा, क्योंकि ज़ाहिरी लिहाज से इनका जो है मतलब मुसलमानी ढांचा जो है बहुत ही ज़बरदस्त होगा, तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें का एक आदमी ऐसा होगा कि जिसके बाजू कटे होंगे, और वो बाजू जो है थोड़े से जो लटक रहे होंगे, वो इस तरह के शक्ल के होंगे कि औरत का समझो कि पिस्ता। तो फिर अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के जब दौर में जो है जंग हुई है, तो फिर ये मारे गए हैं बहुत सारे। तो अली रजी अल्लाह ताला ने कहा कि वो पिस्तान के शक्ल वाला बाजू वाला को तलाशो, तो मिल ही नहीं रहा था। तो लोग कहे कि नहीं वो तो कोई दिख नहीं रहा ऐसा। तो अली रजी अल्लाह ताला ने कहा नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, जिसने हमें कहा है वो झूठ नहीं बोल सकता, और जिसने उसको कहा वो भी झूठ नहीं बोलता, यानी अल्लाह ताला। फिर बोले नहीं चलो तलाशते हैं। तो फिर जो लाश को मतलब उलट पुलट करते गए, तो पता चला कि एक कुआं में या एक गड्ढा में जो है वो आदमी की लाश मिली, जिसका हाँ बाजू कटा हुआ था, और उसका जो है शक्ल ऐसी बनी थी जैसे कि दूर से देखने में लगे कि औरत का पिस्तान है। तब वो लोग जो है नारा लगाए। तो ये जो है इनकी जो है, ये समझिए कि एक तरह से मैं बता दिया कि इनका आगाज जो है वो समझिए कि पौधा जो है जन्म ले लिया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर ही में, लेकिन फिरके की जो शक्ल इख्तियार किया है वो अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में। ये मैं असल में बताना चाह रहा था। तो अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में भी वो कम मामला हुआ है। तो आप देख लीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से गए हैं, समझिए कि अगर इसको मिटा दें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हैं 32 नहीं, आप सल्लम 11 हिजरी में दुनिया से रुखसत हुए। उसके बाद बने हैं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, और वो 13 तक रहे हैं, 13 हिजरी तक। फिर उसके बाद बने हैं उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो 10 साल रहे हैं, तो 13 से 23 हिजरी तक रहे। इसके बाद जो है वो जिलहिज्जा में जो है उनकी शहादत हुई है। फिर ये 15 साल तक उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला रहे। तो 23 जिलहिज्जा से लेकर के 35 जिलहिज्जा तक उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला रहे। फिर जिलहिज्जा में अली रजी अल्लाह ताला बने। 35 से लेकर के 40 रमजानुल मुबारक में इनकी शहादत हुई है। खारजी के हाथ हुई, इब्ने मुलजिम नाम था, यानी अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम, इसी ने जो है शहीद किया था। तो अली रजी अल्लाह ताला ने कब बने हैं? 35 के बिल्कुल आखिरी मतलब महीने में। 18 जिलहिज्जा को उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला की शहादत है। फिर इस्तरारी हालत में अली रजी अल्लाह ताला बने। तो उसके बाद जो है फौरन नया साल शुरू हो गया 36 हिजरी। तो 36 हिजरी में समझिए कि एक जंग हो गई, इख्तलाफ हो गया। तो आप जानते हैं कि 36 में जंग जमल। फिर 37 हिजरी में जो है एक बड़ा जंग हुआ, जंग सिफ़ीन। और फिर 38 में जो है इनके खिलाफ हुआ है, जंग नहरवान के नाम से मशहूर है। आप सल्लम अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में पेशन गोई करके गए थे कि जिस तरह से मुझे कुरान मनवाने के लिए काफिरों के खिलाफ तलवार उठानी पड़ी, तो तुम में का यह खुश नसीब शख्स वो है
جس کو قرآن کی تعویل منوانے کے لیے مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھانی پڑے گی۔ تو یہ جو ہے 3 مرتبہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مختصر مدت میں، یعنی 4-5 سال کے مختصر مدت میں 3 جنگیں لڑنی پڑی مسلمانوں سے۔ تو جنگ جمل 36 میں، جنگ صفین 37 میں، جنگ نہروان 38 میں۔ تو جنگ جمل کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ادھر کون تھے، اصل میں کون تھے؟ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ، زبیر بن عوام اور طلحہ بن عبید اللہ۔ لیکن لیڈ آگے کن کو کیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ۔ ادھر صفین میں کون تھے؟ امیر شام یعنی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ۔ اور جنگ نہروان جو ہوا ہے یہ خوارج کے خلاف ہوا ہے۔ تو یہ بیک گراؤنڈ آپ جان گئے۔ تو اب یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے جنگ جمل میں بھی تھوڑے سے ناراض ہو گئے تھے، کچھ ان کے اختلافات ہو گئے، لیکن جنگ صفین کے بعد یہ بالکل اسٹانس لے لی۔ تو ان شارٹ یہ سمجھے کہ ان کا معاملہ کیا ہے، کہ ان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ لوگ ظاہر داری بہت اہمیت دیتے ہیں، یعنی گیٹ اپ سیٹ اپ، جیسے وہ بولتے تھے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام علماء یہود کے بارے میں کہ تم لوگ جو ہے مچھر چھانتے رہتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو، تو دیکھنے میں جو ہے وہ بالکل جو ہے داڑھی کیسی ہے، ٹوپی ہے یا نہیں ہے، اور پھر جو ہے ٹخنس اوپر پیجامہ ہے یا نہیں، مطلب ایک ظاہری بھی شکل و صورت رہتی ہے، لیکن اصل جو چیز ہے وہ تو تقویٰ ہے، حرام و حلال کا پاس و لحاظ ہے۔ تو وہ جو ہے ان کے اندر معاملہ جو ہے ظاہری داری میں جو ہے آپ ٹاپ کے مسلمان آپ کو دیکھیں، لیکن روح دین کے لحاظ سے بالکل مطلب دور تھے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ تھی ان کی یہاں شدت کی وجہ سے وہ انڈرسٹینڈنگ نہیں کر پاتے تھے اور اپنے طرف سے جو ہے نظریات گڑھ لیتے تھے، یعنی قرآن کے اوپر اپنی شدت جذبات کو تھوپ دینا، یہ جو ہے خوارج کی علامت ہے۔ تو ان کو جو مس گائیڈ سب سے بڑا کیا لگا کہ یہ کہتے تھے کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب جو ہے وہ کفر ہے، یعنی کسی نے بڑا گناہ کر دیا تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ کا انکار کر دیا، یعنی اللہ نے منع کیا شراب پینا، کسی نے شراب پی دیا تو اللہ کا حکم کا انکار، اللہ کا انکار۔ تو گناہ کبیرہ کا انکار کفر ہے۔ اب کفر ہے، اب اس کا رزلٹ بہت آگے نکال دیتے ہیں، یعنی گناہ کبیرہ کا مرتکب جو ہے کافر ہے، کافر ہے تو مرتد ہے، مرتد ہے تو واجب القتل ہے، واجب القتل ہے تو پھر ان کے جو ہے جائیداد جائز ہے، ان کی اولادیں جو ہے غلام ہیں، ان کی بیویاں جو ہے باندیاں ہیں، یعنی سارا لیول جو ہے جو کفار مشرکین جو میدان جنگ میں آتے تھے جن کے لیے لگتا تھا وہ مسلمان کے لیے لگا دیتے تھے۔ تو یہ بہت بڑی غلطی تھی۔ تو ایک یہ بڑا مسئلہ تھا، یہی اصل جو ہے بس کی گانٹھ تھی جس کی وجہ سے یہ پرابلم میں آئی۔ تو اب معاملہ کیا ہوا، اور وہ یہ اپنے حساب سے یہ خود طے کریں گے۔ تو اس میں کیا ہوا کہ جنگ صفین میں ان لوگوں نے اسٹانس لیا۔ جنگ صفین میں آپ جانتے ہیں کہ جنگ ہوئی اور تقریباً 70,000 جو ہے ایک دوسرے کی تلوار سے جو ہے شہید ہوئے۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ ادھر سے جو ہے قرآن کو جو ہے نیزے کو اٹھا لیا گیا، کیونکہ وہ لوگ ہارنے لگے تھے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو سمجھایا کہ یہ جو ہے ان لوگوں کی جنگی چال ہے اور جنگ جاری رکھو تاکہ فنش ہو جائے، لیکن لوگوں نے کہا نہیں نہیں، قرآن سامنے آ گیا ہے تو قرآن کا فیصلہ مان لیتے ہیں، تو جنگ کو روک دی گئی۔ اس کے بعد کہا گیا کہ چلیے 2 حکم بنا دیتے ہیں، قرآن کے مطابق وہ دونوں فیصلہ کر دیں۔ تو اس میں آپ جانتے ہیں کہ امیر معاویہ کی طرف سے کون آئے؟ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ، اور علی رضی اللہ تعالیٰ نے تو عبداللہ بن عباس کو چاہتے تھے، لیکن لوگوں نے کہا نہیں نیوٹرل ہونا چاہیے، تو آپ کے رشتہ دار ہیں، تو پھر جو ہے ابو موسیٰ عشری کو بنایا گیا۔ اب یہ بہت سیدھے سادے تھے، متقی تھے لیکن سیدھے سادے تھے، یہاں پر ڈپلومیسی کا معاملہ تھا۔ تو جو معاملہ ہوا، میں جنگ صفین پہ پوری ویڈیو بنا چکا ہوں، جنگ نہروان پہ بھی، جنگ جمل پہ بھی پوری بایوگرافی کیا ہوں، یعنی سیرت النبی مکمل میں ریکارڈنگ کرا چکا ہوں، خلفائے راشدین مکمل ریکارڈنگ کرا چکا ہوں، بنو امیہ سیریز پورا ریکارڈ کرا چکا ہوں، بنو عباس ابھی جاری ہے، اب انشاءاللہ پھر اس کو اسٹارٹ کرنے والا ہوں، تو وہ آپ تفصیل کے لیے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوا کہ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو یہ پرابلم کر دی، تو جس کی وجہ سے جو ہے معاملہ جو ہے بن نہیں پائے، تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے کوفہ آ گئے اور پھر جنگ کی تیاری کرنے لگے۔ جنگ صفین کے بارے میں آپ کو معلوم ہے جو ہوا، تو اس کو ہم ریپیٹ نہیں کرتے ہیں،
لیکن ادھر کیا ہوا کہ یہ جتنے بھی خوارج مزاج کے تھے، شدت پسند لوگ تھے، یہ لوگ جو ہے ایک جگہ جمع ہو گئے نہروان میں، سمجھے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رپورٹنگ ملی تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، پہلے امیر شام سے پہلے ان سے نپٹنا پڑے گا۔ ان کے بارے میں بہت حدیثیں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہل آف ڈاگ آف ہیل، جہنمی کتے ہیں یہ، اتنے خطرناک، مانے بدترین مخلوق کہا، جہنم کے بدترین مخلوق یہ ہوں گے، اور جو ان کو مارے گا قتل کرے گا وہ بہترین مخلوق ہوں گے۔ تو آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ پہلے انہی سے نپٹتے ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں بڑا کنفیوژن ہو سکتا تھا، اسی لیے اتنا ہارڈ دینا پڑا، کیونکہ یہ گیٹ اپ رکھتے تھے مسلمانوں والا، صوم و صلات کے پابند تھے تب۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھیجے کہ جاؤ پہلے حجت پوری کر دو، نہیں مانتے ہیں تو پھر ہم لوگ جو ہے اس سے نپٹیں گے اسلحہ سے، کیونکہ ان لوگوں نے جو ہے راستے میں ادھم مچا دیا تھا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی کافر سمجھنے لگے تھے۔ اب اس میں جو ہے ان لوگوں نے کہا جب عبداللہ بن عباس گئے کہ بھائی آپ لوگ کیوں چھوڑ کے آگے اور پھر مسلمانوں کے جان کے در پہ ہو گئے، کیا پرابلم ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے 3 بڑے بڑے اعتراضات ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ تینوں اعتراض کے جواب اگر میں دے دوں تو مان جائیں گے؟ کہا ٹھیک ہے، کوشش کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نمبر 1 یہ بتائیے کہ جنگ جمل میں جب ہم لوگ لڑے تو یقینی بات ہے کہ ہم لوگ حق پہ تھے، وہ باطل پہ تھے، تو جب ہم لوگ جیتے تو ان کے مال کو ہم لوگ جو ہے مال غنیمت کیوں نہیں بنائے؟ ان لوگوں کو غلام اور عورتوں کو باندیاں کیوں نہیں بنائے؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ دیکھو یہ وہ جو مال غنیمت والا معاملہ ہے وہ کافروں کے لیے ہے، یہ آپسی میں جو غلط فہمی کے بنیاد پر ہے، تو وہ اصول یہاں پر جو ہے اپلائی نہیں ہوگا۔ نہیں کیسے نہیں ہوگا؟ تو انہوں نے سمجھایا کہ اچھا ٹھیک ہے، یہ بتاؤ کہ اس کو لیڈ کون کر رہی تھی؟ حضرت عائشہ۔ حضرت عائشہ کے بارے میں کیا مانتے ہو تم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی مانتے ہو؟ ہاں بیوی مانتے ہیں۔ اچھا یہ بتاؤ قرآن میں کیا آیا ہے؟ النبی اولا بالمومنین من انفسہم وازواج امہاتہم، نبی جو ہیں مومنین کے لیے ان کی جانوں سے بڑھ کے ہیں اور ان کی بیویاں امت کی مائیں ہیں۔ تو ان کی بیویاں جب مانتے ہو تو وہ تمہاری ماں ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ہاں ہوئی۔ تو تم میں سے کون ہے جو اپنی ماں کو باندھی بنائے گا؟ تو سب لوگ پیچھے ہٹ گئے۔ تو بولے کہ معاملہ جو ہے وہ ہر اصول دوسری جگہ جو ہے ہر جگہ نہیں چپکے گا، وہ جو ہے سرکم اسٹانس دے کر کے اس کو بائفرگیٹ کرنا پڑے گا۔ تو اس لحاظ سے ان لوگوں کو جو ہے بس یہ ہے کہ وہ لوگ جو لا اینڈ آرڈر کو ہاتھ میں لیے تھے وہ ہاتھ توڑ دیا گیا۔ اچھا دوسرا یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ان دونوں کو حکم کیسے بنائے؟ حاکم تو اللہ ہے، ان الحکم الا للہ لا حاکم الا اللہ، حکم انسان کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اب یہ دیکھیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ حکم بنانا اتنا بڑا جرم ہے کہ وہ کافر ہو گیا، مرتد ہو گیا، واجب القتل ہو گیا، تم لوگ جنگ کے لیے تیار ہو گئے۔ قرآن نہیں پڑھتے تم لوگ؟ ارے پڑھتے ہیں، سمجھتے نہیں پھر کیا؟ انہوں نے کہا کہ سورہ نساء جو ہے اس میں آیت نمبر 35 ہے شاید، اس میں تم پڑھو کہ شوہر بیوی میں لڑائی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے دینی ہدایت کیا دیا ہے کہ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهُمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، کہ اگر شوہر بیوی میں زدہ ہو جائے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ایک حکم شوہر کی طرف سے، ایک حکم بیوی کی طرف سے، اور دونوں بیٹھ کر کے معاملے کو جو ہے حل نکالے۔ تو اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے کہ دینی معاملات میں جو ہے حکم بنایا جا سکتا ہے۔ اچھا تو آپ بات سمجھ رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ یہ قرآن پڑھیں گے یہ حلق سے نہیں نکلے گا، یعنی فہم اس کا اندر نہیں جائے گا، بس فوراً ظاہری الفاظ پر جو ہے ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار، دائیں بائیں سرکمسٹانس موقع محل یہ سب کچھ نہیں۔ پھر تیسرا اعتراض ایک یہ ہوا تھا، وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا۔ دوسرا تو ہو گیا حکم والا، تیسرا معاملہ کیا ہوا تھا؟ چلیے نیا پیج لیتے ہیں۔ تیسرا معاملہ یہ ہوا تھا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لیٹر کہ یہ جنگ رک گئی، کہا کہ چلیے مصالحت کی بات ہوتی ہے، تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ پوائنٹ لکھ کر کے دیے کہ ان پوائنٹ پر ہماری باتیں ہوں۔
तो उसमें जो है पहला जो लफ्ज था वो क्या था, अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब की जानिब से फला फला पॉइंट पर बात होगी। अब उधर से भी वो कहते कि हमारे तरफ से ये बातें होंगी। तो ये लेटर जैसे ही गया है, पहले ही लफ्ज पर जो है अमीर शाम ने इतराज कर दिया, बोले ये क्या चीज है, वो अमीरुल मोमिनीन, बोले अमीरुल मोमिनीन मानते तो हम जो है उनके खिलाफ जो है जंग क्यों करते, इसको काटो। तो फिर अली रजी अल्लाह ताला के पास मामला आया, तो उन्होंने जो है इसको कहा अच्छा ठीक है काट दो, अली बिन अबी तालिब कर दो। अब ये बड़ा जो है एक हंगामा हुआ, कैसे काट दिए, नहीं काटना चाहिए था। अब जो है खवारिज ने तीसरा सवाल कहा कि उनके मुतालबे पर इन्होंने अपना अलकाब कैसे हटाए, ये अमीरुल मोमिनीन नहीं है तो क्या अमीरुल काफिरीन हैं, अमीरुल मुनाफिकीन हैं, क्या है, फिर अपने से काटे हैं ना उनके मुतालबे पर। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी ने कहा कि अच्छा, तो उनको याद दिलाया सुलह हुदैबिया का। सुलह हुदैबिया में आप जानते हैं कि सुहैल बिन अम्र उधर से आया था कुरैश वालों की तरफ से, और उसने कहा था कि ठीक है मुआहदा कर लेते हैं, जो भी मुआहदा सुलह हुदैबिया आप जानते हैं। उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लिखो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से ये मुआहदा तय पा रहे हैं। सुहैल बिन अम्र ने पहला ही लफ्ज पे इशारा किया कि मोहम्मद के बाद ये क्या लगाए हैं, रसूलुल्लाह, ये क्या है, ये रसूल अल्लाह के रसूल है। बोले इसी की तो लड़ाई है, अगर यही हम मान लें कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तो फिर हमारी लड़ाई खत्म हो जा रही है, तो हमारे दरमियान और आपके दरमियान ये मुआहदा नहीं हो रहा, हटाइए इसको। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह तआला बोले कि चलो इसको मिटा दो, ऐसे मिटा दो। उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं मिटाऊंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छा ठीक है बताओ कहाँ पे है। तो बोले अच्छा ठीक है ऐसे कट कर देते हैं, और मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिख दिया गया। तो अली रजी अल्लाह तआला बड़े जोश में थे, गुस्से में थे उस वक्त सुलह हुदैबिया के मौके से। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसल्ली दी कि ये हमको माने ना माने मैं तो हूँ अल्लाह के रसूल, इनके मानने से क्या होता। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशन गोई कर दी है अली बिन अबी तालिब को उसी वक्त, कि तुमको अभी बहुत गुस्सा आया ना, मुझे भी बहुत गुस्सा आया, लेकिन मामला को लेके चलना पड़ता है। एक वक्त तुम्हारे लाइफ में भी ऐसा वक्त आएगा कि तुम्हें भी ना चाहते हुए एक लफ्ज काटना पड़ेगा। तो वो जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई यही जंग सिफ़ीन में पूरी हुई थी। तो ये तो मैं एडिशनल नॉलेज दे दी आपको। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला खवारिज को समझाया कि देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर रसूलुल्लाह का लफ्ज मिटाए थे मामला को सॉर्ट आउट करने के लिए, तो यहाँ पर तो रसूलुल्लाह के मुकाबला अमीरुल मोमिनीन को जो है हटाया गया है, तो ये कौन सी बड़ी बात है। तो फिर जो है बहुत सारे लोगों को बात समझ में आई, तो समझिए कि 6,000 के करीब में से जो है 2,000 करीब लोग जो है तौबा करके वापस आ गए। लेकिन बहुत सारे लोग उधार खाए बैठे रहते हैं, ठीक टाइप के रहते हैं, वो नहीं नहीं ऐसा ही नहीं है वैसा नहीं है हम जंग करेंगे। तो फिर अली रजी अल्लाह तआला ने तलवार उठाए और समझिए कि 2,000 के करीब वो जो है मारे गए। तो ये जो है इनका जो है यहाँ से जो है ये स्टार्ट हुआ। तो समझिए कि इनका जो फिरका बना है ये 36-37 हिजरी में, जंग सिफ़ीन के बाद। बुनियाद तो पड़ गए थे आप सल्लम के दौर में ही, क्योंकि ये असल में जहनी अलामत का मामला था कि शिद्दत पसंद और उसमें जाहिरदारी और बातिन तक ना जाना, मामला फहमी नहीं, और फिर जो है उसमें वो जो है महल मौका महल इस सब का जो लिहाज ना करना, ये सब कौन करता है, फकीह करता है। ये वजह है कि आप देखेंगे बहुत सारे जज्बाती नौजवान वगैरह रहते हैं कि फौरन फतवा लगा देते हैं कुफ्र का फतवा, अरे वो तो यहूदी का एजेंट है, वो तो ये है, वो तो वो है, वो तो मुनाफिक है, वो तो ये। लेकिन जो आलिम रहता है समझदार रहता है वो 50 मरते। देखिए अभी मैं बना रहा हूँ वीडियो अहले तशय्युह के बारे में, ये बताइए वो काफिर हैं या नहीं, ये बताइए कि वो हैं या नहीं। तो इस लिहाज से जो है इनका जो है आगाज यहाँ से हुआ। अब यह है कि मुख्तसर में मैं इनके बारे में बता दे रहा हूँ कि इनका अकीदा मामला क्या था।
کہ یہ کہتے تھے کہ دیکھیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہاں تک تو ان کو کوئی پرابلم ہی نہیں تھا. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شروعاتی دور سے بھی ان کو پرابلم نہیں تھا، لیکن آخری دور میں جو ہے جب فتنے رونما ہونے لگے اور ان کے گورنر وغیرہ جو ہے وہ تھوڑا سا غلط کرنے لگے، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ معزول ہونے کے بالکل لائق تھے. تو ان سے جو ہے ان لوگوں نے اختلاف کیا، اور ان کو نپٹنے کے لیے انہوں نے پھر کن کا ساتھ دیا؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. یعنی پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ان کے ادھر جو ہے جانشی وغیرہ بن گئے، سمجھے کہ امیر شام وغیرہ. تو ان سے نپٹنے کے لیے ان لوگوں نے چونکہ امیر المومنین علی بن ابی طالب کو نہیں مانا، تو اس لحاظ سے جو ہے جو خلیفہ برحق کو نہ مانے تو وہ بھی واجب القتل ہے. تو ان کے لیے جو ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ دیے. لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جنگ جمل کے قیدیوں کے ساتھ غیر مسلموں والا سلوک نہیں کیے، اور جنگ صفین میں جو ہے وہ حکم کے لیے تیار ہو گئے، اور وہ امیر المومنین کا لقب جو ہے کاٹنے کے لیے تیار ہو گئے، تو ان سے بھی وہ ناراض ہو گئے. تو یہ ابو بکر صدیق عمر فاروق تک تو ان کو کوئی پرابلم نہیں تھا. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آخری دور میں ان کو پرابلم ہوا، اور پھر جو ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی پرابلم ہو گیا. تو وہ سمجھے کہ اس وقت تو دو ہی گروپ تھا، امیر المومنین ابو بکر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، یا پھر امیر شام تھے. لیکن ان دونوں نے مطلب ان لوگوں نے دونوں پر کفر کا فتویٰ لگا کر کے یہ الگ ہو گئے. تو پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان سے بھی جنگ کرنی پڑی، جس جنگ کا نام تھا جنگ نہروان. تو یہ سمجھے کہ 38 میں علی رضی اللہ، پھر 40 میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رمضان میں شہید ہو گئے. یہ خوارجی نے مار دی. پھر ان لوگوں نے بہت پریشان کیا، ان کا زور ٹوٹا نہیں. پورے بنو امیہ کو جو ہے اگر ناک میں دم کیا ہے تو یہ خوارج نے کیا. آپ میری پوری سیریز دیکھیے، 62-63 ایپیسوڈ میں بنایا بنو امیہ سیریز، چھوٹی چھوٹی ویڈیو ہیں 10-10 منٹ کی، 12 منٹ کی، اور آپ کے لیے بہت تفصیل سے میں لیا. عمر بن عبدالعزیز کی بھی جو شہادت ہے اس میں اصل میں یہی مسئلہ تھا، خوارج نے ہی پھنسا دیا تھا. اور ان کا جو اصل زور ٹوٹا ہے وہ دور عباسی، ان لوگوں نے زور توڑ دیا ان لوگوں کو. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قیامت تک رہیں گے، کیونکہ مینٹلٹی کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. دجال کے ساتھ بھی جو ساتھ مل کر کے مسلمانوں کے خلاف لڑیں گے، اور آج بھی دیکھیں آج بھی مسلمانوں کے خلاف لڑیں. افغانستان میں جو ہے طالبان کی حکومت آئی ہے، ان کو کمزور کرنے کے لیے مسجدوں میں بم پھوڑتے رہتے ہیں. ان پہ کہتے نہیں یہ امریکہ کا ایجنٹ ہے، فلاں جگہ وہ دونوں میں بات ہو رہی تھی. تو مینٹلٹی آپ دیکھیں گے کہ یہ شدت پسندی ان کے یہاں رہتی ہے. اب ان کے یہاں بھی کئی جو ہے فرقے ہیں، فرقہ در فرقہ. تو آپ اس پر اگر آپ بات کریں گے دلچسپی رہے گی تو میں آپ کو جو ہے ان کے کون کون سے فرقے ہیں وہ انٹروڈیوس کرا دوں گا. ان کا جو ہے سمجھیے عباضیہ فرقہ جو عمان میں ہے، تو یہ بھی جو ہے انہی میں سے نکلا ہوا، لیکن وہ تھوڑا سا ماڈریٹ وغیرہ ہے. پھر آزارقہ فرقہ وہ تھوڑا سا سخت ہے. پھر جو ہے نجدات، تو بہت سارے ہیں. تو وہ میں بنو امیہ سیریز دیکھ لیجئے، تو آپ کو ہسٹری اگر اس سے دلچسپی ہے تو میں تو کہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیے. آپ جو ہے سب سے پہلے سیرت النبی جو ہے 31-32 ایپیسوڈ میں اس کو سن لیجئے. پھر خلفائے راشدین سیریز آپ 21-22 سیریز ایپیسوڈ میں اس کو سن لیجئے. پھر بنو امیہ سیریز جو ہے مکمل طور سے سن لیجئے. پھر بنو عباس میں جو 14 جو ہے ایپیسوڈ ہو چکا ہے، 15واں میں شروع کرنے والا ہوں. تو پھر ساتھ میں چلیے. اور میں ٹل ناؤ آج تک میں جو ہے جو 2023 تک وہ میں ہسٹری کو لاؤں گا. تو یہ آپ کے لیے ون ون سچویشن ہے، پوری دنیا کے جو ہے آپ کو ہسٹری معلوم ہو جائے. بلکہ اسلام سے پہلے بھی جو ہے بنو اسرائیل کی ہسٹری وہ بھی میں آپ لوگ چاہیں گے تو میں انشاءاللہ آپ کو سسٹمیٹک انداز میں آدم علیہ السلام سے بتا دوں گا. تو پرابلم ہے. اور اب جو ہسٹری آج کل لکھی جا رہی ہے وہ ہمارا کرنٹ افیئر آپ روزانہ سنتے جائیے، تو وہ ہسٹری جو ہے محفوظ میں کرتا چلا جا رہا ہوں. تو اس لحاظ سے بالکل ہیلدی نالج آپ کو ہو جائے گا. تو دنیا کو آپ کو سمجھنے میں اور اس کے حساب کو اس کو برتنے میں آپ کو بہت آسانی ہوگی. تو اس لحاظ سے میں کرنٹ افیئر بھی لیتا ہوں، ہسٹری بھی لیتا ہوں، تاکہ قرآن حدیث کو صحیح طور سے ہم لوگ امپلیمنٹ کر سکیں. امید ہے کہ آپ لوگ اس لیکچر کو